ਇਹ ਬੇਅਰ ਦੇ ਨਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਾ ਕਰਿਆ ਹਲਮੈਦ ਕਾਰਿਓ ਕਸੈਬ ਮਲਿਕ ਹਸਨੈ ਰਦਾ ਸੈਦਰ ਸਾਹਿਬ ਪੜਦੇ ਪੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਲਾ ਕਰਿਆ ਹਲਮੈਦ ਸਾਰੇ ਵਾਜੇ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦਾ ਲਾ ਕਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਕੇ ਰਾਬੇ ਹਲੋ ਤਸਰੀਫ ਕਹਿੰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਖਿਤਾਬ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਲਵਾਤ ਦਾ ਵਾਜੇ ਬੁਲੰਦ ਸਲਾਮ ਤੋ ਵਸਲਾਮ ਮੋਲਾ ਵਖੀਏ
الله ووزيره وخليفته وابن امه امير المؤمنين جفد والد بلند سلوى نہیں تھا اب میں کو خدا کیا لکھا توجہ بھائی کیا حسن نہیں کھڑا میرے پاس ہے نہیں تھا اب میں کو خدا کیا لکھا اللہ سلامت رہو نہیں تھا اب میں کو خدا کیا لکھا بس اتنا سمجھو خدا خدا ہے قدیم قائم حی القیوم نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے سلامت رہو بھائی سلامت رہو قدیم قائم حی القیوم نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے الکریا انسان سوچتا کچھ نہیں بندا ربوبیت دی منزل جدا ہے خدا کو اللہ درجات بلند کرے مرحوم ذاکر جناب خادم حسین آصفی صاحب جڑے بندے جاگتے بیٹھے انہاں دا گل لیکن اپ نیندر آ گئی انہاں دا میں سہ جڑا تے بہار سبحان اللہ پتہ نہ گارے سونے دعا پہ کرے دیو چل 17 قصیدے تو پہلے پڑھنا چاہنا یا لو سر توجہ میرے پاس ہے پر ہم قلم چاہے مالک کو التجا کی دے یا رب یا تا میں دی اکھی نہ ہوے توجہ بھائی توجہ سردار صاحب مجلس سے بد نہیں بولے تے عقیدے بولے تے توجہ میرے پاس آ گئے یا رب یا تا میں دی اکھی نہ ہوے یا میں کنو اے جہان کھس گئے یا میں کنو اے جہان کھس گئے اگوادن جے تیری مخلوق سچ نہیں سن دی تاں میں کنو اے زبان کھس گئے تیری مخلوق سچ نے سن دی تبل میں تنو اے زبان کھس گئی اگو پڑھ جان یا رب تو اپ دا توجہ ہے بھائی سلامت رہو جے تیری مخلوق سچ نے سن دے تبل میں کنو اے زبان کھس گئی جے تیری مخلوق سچ نے سن دے تبل میں کنو اے زبان کھس گئی ابو فردا یا رب تو اپ دا سا یا رب تو اپ دا سا کئی آکھا جو ساکو ہے قران کافی کئی آکھا جو ساکو ہے قران کافی ای آل احمد واسطہ ہے بے ادب کنو قران کھس گئی ہاتھ چ ہے ایک بابا سے بلند صلوات پڑھو میں قصید شروع کرا صلوات تھوڑا بندہ پڑھیے جنہ کو آدھی بابا سے بلند پڑھو سارا
तो
तवज्जो भाई, मैं मेरे मोहम्मद को गिराना नहीं चाहती, हक की बात को हर गिल में छुपाना नहीं चाहती। बीबियां जाओ नबी की जगह पे, लानत के पलंदे को बैठाना नहीं चाहती। सारी दुनिया को ओ मैं
Yes.